ईरान अमेरिका डील को कैसे ख़राब करना है और ख़ित्ते का अमन कैसे तबाह करना है। इसराइल ने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन प्लान कर लिया। इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तहत ईरान की आला क़यादत को निशाना बनाया जाएगा। इस बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, एक जानिब अमेरिका और ईरान के दरमियान डील की बातें हो रही हैं, जंग बंदी हुई है और दुनिया के कई ममालिक चाह रहे हैं कि एक अमन मुआहिदा हो जाए ताकि ख़ित्ते में जो है ना वो कशीदगी ख़त्म हो जाए। लेकिन दूसरी जानिब इसराइल कुछ प्लान कर रहा है और उसकी प्लानिंग में शामिल है कि ईरान की आला क़यादत को निशाना बनाया जाएगा, यानी वो अमन की इन कोशिशों को सबोताज करना चाहता है। जी, ऐसा ही है आदिल भाई। ये CNN की स्टोरी है, सोर्सेज से उन्होंने अपने कोट की है और उन्होंने बताया कि इसराइल जो है एक बहुत खौफनाक मंसूबे पे काम कर रहा है इस वक्त, और वो ये देख रहा है कि जो अमन है वो दोबारा किसी तरफ जा रहा है और हो सकता है कि डील कुछ दिनों में हो जाए अमेरिका और ईरान की। तो इसको वो चाहता नहीं कि किसी तरह भी हो, तो वो तबाही फैलाना चाहता है दुनिया में, और उसके लिए वो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का प्लान कर रहा है, बहुत ही खौफनाक किस्म का है। उसमें वो पहले दिन से ईरानी क़यादत को साफ़ करना चाहता है हर सतह पे, पहली, दूसरी, तीसरी जितनी भी उसकी लेयर्स हैं और टियर हैं उनको ख़त्म करना चाहता है। उसके लिए वो एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव प्लान बना के बैठा है। अब उसको अंदाज़ा ये होता है कि अमेरिका शायद इसमें उसका साथ उस तरह से नहीं देगा, क्योंकि पहली दफ़ा वो करके देख चुके हैं। तो अब वो ये चीज़ खुद करना चाह रहा है और एक ऐसे भेस में करना चाह रहा है जिसमें ये तासुर भी आए कि ये अमेरिका ने किया है हमारे साथ मिलकर और हमने इसको निशाना बनाया है। तासुर ये मिले कि जी अमेरिका इस हमले में या ये सारे ऑपरेशन में शामिल है, हालांकि वो उसके पीछे अमेरिका नहीं होगा, सिर्फ इसराइल ही होगा। जी, सिर्फ इसराइल होगा, और इसराइल ने वहाँ के कायदीन की एक लिस्ट बनाई है। इस लिस्ट में जो है वो सियासी क़यादत भी है। उनको पहले दिन से अब्बास इराक़ची, बाकर ग़ालिबाफ जैसे लोग और वो 180 सिफारतकारों की एक तवील फ़हरिस्त है जो दरअसल इस सारे माहदे पे काम कर रहे हैं और इसको बेहतर करना चाहते हैं, अमन की तरफ लाना चाहते हैं। ये सारे लोग जो हैं, अगर खुदा न खास्ता इनको निशाना बनाया जाता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी इसराइल की, और वो चाहेगा कि दुनिया जो है दोबारा जंग की तरफ चली जाए। और फिर ज़ाहिर है जब आप इस बची कुची क़यादत पे हमला करेंगे तो बहुत वाज़ेह इम्कानात हैं इस बात के, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ईरान जो है वो गुस्से में आकर अमेरिका से जंग करेगा, क्योंकि वो तासुर ये दिया जाएगा कि अमेरिका के साथ हो रहा है, ये अमेरिका ने सब कुछ किया है। तो इसराइल एक बहुत खौफनाक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है, जिसमें ना सिर्फ सियासी क़यादत बल्कि उनकी अस्करी क़यादत जो इस बात को इंश्योर किए हुए है कि आप नाए हुर्मुज़ ना खुले, वहाँ पे उसका कंट्रोल रहे, और इसी के साथ साथ इस्फ़हान को महफूज रखा हुआ है। इसी के साथ साथ उन्होंने तमाम जज़ायर को, खार्क जज़ीरा है, क़शम है, इनको वो किया हुआ है, एक तरह से सेव किया हुआ है। तो इन लोगों को निशाना बनाया जाए जो दरअसल इस सब के जो ज़िम्मेदार हैं, और उनकी वजह से एक बहुत ही मरबूत निज़ाम है सिक्योरिटी का जो ईरान के पास है। तो एक तो ये उन्होंने कोशिश की है, और इसके बाद उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको भी निशाना बनाने का कहा है, क्योंकि एक आध दफ़ा डोनाल्ड ट्रंप भी कह चुके हैं कि हम ज़रा जाना चाहते हैं दोबारा इस्फ़हान, खार्क जज़ीरे पे, क़शम पे, इस तरह जाके उनकी ऑयल एक्सपोर्ट को देख लिया ना, वहाँ पे नाकामी हुई उन्हें, बहुत शदीद नाकामी हुई, और वो दास्तान जो है वो नाकामी की रकम हो गई, और तारीख़ में हमेशा दोहरा कर पढ़ाई जाती रहेगी। $800 मिलियन के तैयारे वहाँ पे उन्होंने इस्फ़हान में तबाह कर दिया, और खार्क जज़ीरे पे भी जो उन्होंने हमला किया था वो भी उन्होंने देख लिया कि कोई ऑयल फैसिलिटी को उन्होंने निशाना नहीं बनाया था, और वो किसी तरह भी कामयाब नहीं हो सके तो उसमें। और ईरान ने 2-3 दिन के अंदर ही ऑयल एक्सपोर्ट्स को रिज्यूम करके उसको बहाल करके ये पैगाम दिया था कि हमने आप हमें निशाना नहीं बना सके। तो अब ये चाह रहे हैं इसराइल के किसी तरह जदीद तरीन तैयारों के ज़रिए इन हो, और इसको एक कैमोफ्लाज करके कि ये अमेरिका ने भेजा है और खार्क जज़ीरे पे या क़शम जज़ीरे पे हमला हुआ है। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो ये कि इनकी ऑयल एक्सपोर्ट्स को धचका लगेगा, दूसरा ये कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन प्लान हो जाएगा, बहुत बड़ी पैमाने पे अमेरिका का नाम आ जाएगा, और तीसरी बात ये कि इससे करीब है आपनाए हुर्मुज़, खार्क और क़शम जज़ायर से। तो अगर आप इसको निशाना बनाते हैं तो ऑयल एक्सपोर्ट्स को हिट करने के साथ साथ आप इस बात को भी यकीनी बना रहे होंगे कि एक दर्जे में उनकी एक डिफेंस की जो लेयर है आपनाए हुर्मुज़ की ईरान की, उसको आपने बहुत गहरी चोट पहुंचाई है। तो इसलिए ये एक बहुत ही बड़ा प्लान किया जा रहा है, और अमेरिका में अब जो दिफाई तज्ज़ियाकार हैं वो ये बातें कर रहे हैं, खुलकर कर रहे हैं कि इसराइल ने डोनाल्ड ट्रंप को ईरान जंग के नाम पर बेच दिया है, बिल्कुल ऐसे ही, और उसको बर्बाद कर दिया है, और डोनाल्ड ट्रंप को अब कुछ समझ नहीं आ रहा कि मुझे इस जंग से निकलना कैसे है। निकल तो जाएगा, वो कल ही निकल जाए, लेकिन वो ये अपनी फतह का ऐलान किए बगैर कैसे निकल सकता है। सकता है? वो ये चाहता है कि
میرے اوپر وہ ٹھپا نہ لگے کہ میں ناکام ہو کے نکلا جی ہوں. ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. اور ایران نے کوئی کسر چھوڑی نہیں ہے. اب وہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، ابھی ایک انہوں نے ناکہ بندی کی تھی، وہ بھی انہوں نے واپس کر لی، اٹھا لی اور کہا کہ نہیں اب کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو کہتے ہیں 2 دن بعد پلٹ جاتے ہیں، پلٹنا پڑتا ہے، ان کے حالات بہت خراب ہیں. تو اسرائیل اب اس ساری چیز میں یہ پلان کر رہا ہے، اور اس چیز میں آپ اس جملے کو مت بھولیے جس میں اسرائیل کے نتن یاہو نے کہا ہے کہ اگلے 10 سال ہمیں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ فساد کی جڑیں لبنان، ایران اور فلسطین، ان محاذوں پہ ہمیں لڑنا پڑے گا. جب وہ ان کو کہہ رہا ہے اور اتنا برے الفاظ میں یاد کر رہا ہے، ان کو فساد کی جڑ کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان 3 جگہوں کو اس کو مسلسل گرم رکھنا ہے، مسلمانوں کو کمزور کرنا ہے، اور وہ کسی بھی صورت اس جنگ میں جو لے آیا ڈونلڈ ٹرمپ کو اب نکلنے نہیں دینا چاہتا، کیونکہ اس کے اندر یہ سکت بھی نہیں ہے، ہمت بھی نہیں ہے، اور اس کے اندر یہ جرت نہیں ہے کہ وہ ایران کو براہ راست للکار سکے اور اس کے ساتھ 1 on 1 کوئی جنگ کر سکے. تو اظہر بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر ایسا کوئی فالس فلیگ آپریشن ہوتا ہے، امریکہ کو اس میں انوالو کیا جاتا ہے، تو امریکہ کی جانب سے کیا رد عمل ہو سکتا ہے اور جواب میں ایران کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں، انہوں نے اس طرح کی چیز پہلے پلان کی تھی، مل کر کی تھی، اور تمام جگہوں پہ یہ ہے. انہوں نے پہلی بار جب ایرانی قیادت کو نشانہ بنایا تو کہا کہ ہم نے تو بڑی کامیابی حاصل کر لی، آیت اللہ علی خامنائی اور ان کے رفقا کو شہید کر دیا. لیکن اس کے بعد ایران پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا، اس کی تمام لیئرز ایکٹیو ہو گئیں، اور انہوں نے بہت ہی منہ توڑ قسم کا جواب دیا جو پوری تاریخ میں رقم ہو گیا ملٹری کی. اب مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ وہ جا کر ان کی سیاسی یا عسکری قیادت کو نشانہ بنائے، کیونکہ یہ واحد قیادت رہ گئی ہے. اس کو نشانہ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ اب مذاکرات کو ہمیشہ کے لیے لپیٹ کے رکھ دو. کیونکہ ابھی جو ان کی سیاسی قیادت ہے، عباس عراقچی یا مسعود پزشکیان وغیرہ یا کالی باف وغیرہ، یہ وہ فیسز ہیں ایران کے جو بڑے روشن فیسز ہیں اور ایسے فیسز ہیں جن کے ساتھ مذاکرات کیے جا سکتے ہیں. جی ایسا ہی ہے. اصل میں یہ 3 چہرے جو آپ نے جن کے نام لیے ہیں نا، بنیادی طور پہ ان کو اب بچہ بھی جانتا ہے اور سربراہ مملکت بھی جانتا ہے، اور ان کو سب باتیں پتہ بھی ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ کہاں سے امن بحال کیا جا سکتا ہے، کہاں سے بچا کے لایا جا سکتا ہے. اگر ان 3 لوگوں میں سے خدا نخواستہ کسی ایک کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ آپ ڈی ریل کر دیں گے مستقل طور پہ اس امن کے پروسیس کو، اور ایران کے پاس پھر کوئی راستہ بچے گا نہیں کہ وہ اپنے جونیئر سفارتکاروں کو تو نہیں بھیجے گا، یا کسی نئے چہرے کو اس پورے کانفلکٹ میں اتنی ریکگنیشن دینا کہ اس کو سب جاننے لگے، ممکن نہیں ہے. تو یہ لوگ معاہدے کے بہت قریب ہیں، تیار کیا ہوا ہے. جیسے امریکہ اس کو مانتا ہے، جیسے ایران اس کو مانتا ہے، یہ معاہدہ ہو جائے گا. اب اس معاہدے کو یہاں تک لانے کے لیے، معاہدے کو خراب کرنے کے لیے اسرائیل مکمل طور پہ تیار بیٹھا ہوا ہے. اسرائیل مکمل طور پہ تیار بیٹھا ہوا ہے، اور دنیا اس کو اسلام آباد میں جو مذاکرات ہوئے تھے اس کو بھی دیکھ رہی تھی. اور اگر اسلام آباد کے مذاکرات نہ ہوتے اور ایرانی قیادت کو یہاں نہ آنا ہوتا، کہیں اور آنا ہوتا، تو اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو کتنے زیادہ سیکیورٹی چیلنجز درپیش ہو سکتے تھے. لیکن جب اسلام آباد کے مذاکرات تھے تو تب بھی انہیں بڑی سیکیورٹی کے ساتھ وہاں سے ایران سے لایا گیا. بڑے ان کے جب طیارہ ان کا وہاں سے اڑا تو اس کا ٹرانسپونڈر بند کر دیا گیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک پاکستانی طیارہ بھی اس کے ساتھ تھا، باقاعدہ اسے اسکارٹ کر کے لایا گیا. تو سیکیورٹی تو ہم نے انہیں بہت اچھی فراہم کی، غیر معمولی سیکیورٹی تھی. اور عدیل بھائی، یہ تھا کہ ہم افغانستان کے اوپر سے ان کو اڑا کے لائے، اور پوری افغانستان کی ایئر اسپیس پہ ہماری حکمرانی تھی، اور ہم نے یہ بات بتائی. اور اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات پتہ کیا ہے؟ وہ 2 جملے ہیں جو میں نے کہیں سنے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ اسرائیل نے اس لیے حملہ نہیں کیا کہ اسے پتہ تھا کہ ایران کی قیادت کہاں جا رہی ہے اور کس نے اس کو بلایا ہے. بس یہ اتنے، یہ سب چیزوں کے اوپر جو ٹاپنگ ہے نا ان 2 جملوں کی، یہ سارے سیکیورٹی انتظامات کے اوپر یہ ٹاپنگ ہے. دراصل پاکستان نے بلایا تھا، وزیر اعظم شہباز شریف نے بلایا تھا، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بلایا تھا، اور پاکستان آ رہے تھے وہ لوگ. بس نام ہی کافی ہے. بالکل ایسے ہی. تو آبنائے ہرمز پہ بھی پاکستان کا نام اور اس کا جھنڈا چلتا ہے. آج بھی ساری طرف بلاکڈ ہے. اگر آپ ایک جہاز، پاکستان کا جہاز گزرتا ہے اور آرام سے وہ کراچی آتا ہے، لنگر انداز ہوتا ہے، اور اس کو دیکھ کے ایرانی پاسداران انقلاب روکنے کے بجائے اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں، ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور کہتے ہیں تم ہمارے بھائی ہو. ان کے ساتھ ساتھ اپنی کشتیاں چلاتے ہیں اور ان کو گزرنے دیتے ہیں وہاں سے. اور امریکہ کے 15,000 فوجی بھی سامنے سے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا اگر کوئی جہاز گزرتا ہے تو وہ اس کو روک نہیں سکتے، انہیں پتہ ہے. تو پاکستان اس لیول پر کام کر رہا ہے. نتن یاہو اور اسرائیل تو کچھ نہیں کر سکتے، وہ بچے ہیں. بالکل. بہت شکریہ اظہر بھائی. اظہر بھائی نے اس سارے معاملے پر بڑی تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالی. یہ بھی بتایا کہ اسرائیل کی جانب سے کوئی فالس فلیگ آپریشن کیا جا سکتا ہے تاکہ ایران اور امریکہ کے یہ مذاکرات ناکام بنائے جا سکیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.